احمدك اللهم يا مجيب كل سائل والصلاه والسلام على من هو افضل الوصايا وعلى اله واصحابه ذوي الفضائل اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله خوش شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں پڑھ لے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ مولا یصلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجمل الحسن فيه غير منقاسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم توحید و رسالت کی خاطر توحید و رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے ہم فکر مدینہ کا پرچم ہر چوٹی پہ لہرائیں گے معبود فقط ہے ایک خدا مسجود فقط ہے ایک خدا ہم اللہ کی صداؤں سے سینوں کو پھر گرمائیں گے کیوں شرک کے فتوے لگتے ہیں توحید کے ان متوالوں پر ہم ان کج فکر خطیبوں کو راز توحید بتائیں گے تعظیم نبی کا سنتے ہی جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے شوق توحید کے شربت سے ہم ان کا روگ مٹائیں گے ہم آل نبی کے متوالے حسنین کے مشن کے وارث ہم پھر سے شمر یزیدوں کو قربا کی شان بتائیں گے اصحاب نبی کے چرچے سے جو بغض کی آگ میں جلتا ہے ہم رضی اللہ کی بھاروں سے وہ جلتی آگ بجھائیں گے یہ سن لیں چور اندھیروں کے اب آ گئے دور سویروں کے ہم فکر رضا کی کرنوں سے ہر بستی کو چمکائیں گے یہ بھول ہے تیری واشنگٹن کہ دنیا پہ تو راج کرے رحمان کے بندے ہر بستی پہ مدنی رنگ چڑھائیں گے میں رب کی آس پہ کہتا ہوں سرکار مدینہ کے صدقے وہ دن بھی آئے گا آصف ہم دنیا پہ چھا جائیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیت درود و سلام عرض کرنے کے بعد آپ تمام حضرات کو ماہ ربیع الاول شریف کی آمد مبارک ہو رب الجلال ہم سب کو صحت و عافیت کے ساتھ اس مقدس مہینے میں
زیادہ سے زیادہ ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توفیق عطا فرمائے. آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر خوشی کا اظہار اور اللہ تعالیٰ کے شکر کی ادائیگی کہ اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر ہم پہ کرم فرمایا ہے. یہ وہ مقدس عمل ہے جو 14 صدیوں میں امت مسلمہ میں اس کا اہتمام مختلف طریقوں سے ہوتا رہا اور آج بھی جب امریکہ کی قیادت میں عالم کفر توہین رسالت کو معاذ اللہ اپنا حق قرار دے رہا ہے تو ایسے میں غلامان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر لازم ہے کہ وہ ہر لحاظ سے اپنی وابستگی سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کا اظہار کریں. ہما وقت شریعت کی پابندی کے ساتھ ساتھ بالخصوص جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کا دن ہے اور یہ مہینہ جو ہے اس میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اظہار محبت اور اظہار خوشی کے جتنے بھی جائز طریقے ہیں وہ سارے طریقے اپنائے جائیں. چونکہ امریکہ میں فریڈم آف سپیچ کی آڑ میں توہین رسالت کو ہر کسی کا معاذ اللہ حق قرار دیا گیا ہے. یہاں تک کہ اوباما نے جب گستاخانہ فلموں پر احتجاج کیا گیا تو اس نے نیو یارک میں یونائٹڈ نیشن کے اندر پوری دنیا کے مسلم ممالک کے صدر اور وزیر اعظم جس اجلاس میں موجود تھے اس نے کہا دا میجارٹی آف امریکنز لائک می دے آر کرسچن یٹ وی ڈونٹ بین بلاسفیمی اگینسٹ آور موسٹ سیکرڈ بلیف. اس نے کہا کہ ہمارے بھی مقدس عقائد ہیں, ہم بھی ایک نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں, لیکن اس کے باوجود معاذ اللہ ہم اس پیغمبر کی توہین پر صبر کرتے ہیں اور ہم میں برداشت موجود ہے. تو جب ہم اپنے نبی کی توہین پر کسی کو سولی پہ چڑھانا تو درکنار گرفتار بھی نہیں کر سکتے کہ ہمارا آئین اسے اجازت دیتا ہے, تو پھر ہم مسلمانوں کے لیے کیا کچھ اس طرح کا اہتمام کریں کہ ایسی معاذ اللہ گستاخانہ فلموں کے بننے پر ہم معذرت کریں یا آئندہ کے لیے پابندی لگائیں. اس کے لیے الفاظ پوری امت مسلمہ کے لیے ایک بہت بڑا سوچنے کا مقام تھا اور اس وقت وہاں جو امت مسلمہ کے نمائندے بیٹھے تھے ان پر فرض تھا کہ وہ اسے جواب دیتے کہ تم اپنے پیغمبر کی جو توہین برداشت کر لیتے ہو یہ صبر نہیں, یہ بے غیرتی ہے, اس واسطے کہ تم نے ان کا حقیقت میں کلمہ پڑھا ہی نہیں اور ہم نے جن کا کلمہ پڑھا ہے وہ تو وہ رہے, وہ جس سواری پہ بھی بیٹھ جائیں ہم اس کی بے ادبی بھی نہیں ہونے دیتے. کیونکہ بخاری شریف میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دراز گوش میں تشریف فرما تھے, عبداللہ بن ابی بن سلول جو منافقوں کا سردار ہے اس کا محلہ تھا, وہاں سے جب ہمارے آقا علیہ السلام کی سواری گزری تو عبداللہ بن ابی بن سلول نے کہا آزانی نتن حمارے کا کہ تمہارے گدھے تمہارے دراز گوش کے جو بدبو ہے
اس نے مجھے تکلیف پہنچائی ہے۔ تو حادثہ یہ ہوا کہ ایک جانور اگرچہ اپنے طور پر وہ حماقت کا حوالہ ہے کہ جسے بے وقوف کہنا اسے گدھا کہہ دیتے ہیں، لیکن اب اس کی نسبت ذات رسول علیہ السلام کی طرف تھی کہ سرکار کا گدھا، کہ سرکار وہاں اس کے اوپر تشریف فرما ہے۔ تو اس نے کہا آزانی نتن و حمارے کا، تمہارے گدھے کی بدبو نے مجھے معاذ اللہ تکلیف دی ہے۔ تو اس پر رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو وہاں صحابی موجود تھے، ان کا نام حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا، ان سے یہ توہین برداشت نہ ہو سکی جو ڈائریکٹ توہین رسول علیہ السلام نہیں تھی بلکہ ایک جانور کی توہین تھی، اور وہ بھی گدھا، لیکن اس کی پشت پہ اللہ کے رسول علیہ السلام رونق افروز تھے۔ تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا واللہ لحمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحم منکا، خدا کی قسم میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دراز گوش گدا مبارک تجھ سے کہیں زیادہ خوشبو والا ہے۔ جلالین شریف اور دیگر جو تفسیرات احمدیہ وغیرہ تفسیر کی کتابیں ہیں ان میں یہ حدیث اس طرح ہے کہ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں تک کہہ دیا واللہ لبول حمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحم منکا، خدا کی قسم میرے نبی علیہ السلام کے گدھے کا پیشاب بھی تجھ سے کہیں زیادہ خوشبو والا ہے۔ یہ بخاری شریف میں گدھے دراز گوش سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کو بدبودار کہنے پر جو جنگ ہوئی اس کا پورا ایک باب ہے، درب الایدی والنعال، مکوں سے اور جوتوں سے جو لڑائی لڑی گئی، کیونکہ عبداللہ ابن ابی بن سلول جو منافق تھا، محلہ اس کا تھا، اس کے چیلے بیٹھے ہوئے تھے، اور اس نے جب یہ بات کی تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادھار نہیں کیا اور نہ ہی سرکار سے پوچھا کہ اب نیا مسئلہ پیدا ہوا ہے کیا کرنا چاہیے، آپ کو تو کچھ نہیں کہا گیا لیکن آپ کی سواری کو بدبودار کہا گیا، تو کیا بولنا چاہیے یا چپ کر جانا چاہیے، بولنا چاہیے تو نرم بولنا چاہیے یا گرم بولنا چاہیے، صرف بولنا ہی چاہیے یا ساتھ ہاتھ بھی کھولنا چاہیے، یہ ساری چیزیں بظاہر پوچھنے والی تھی، مگر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول علیہ السلام نے کچھ بھی نہ پوچھا، جواب دیا وہ بھی گرم، اور پھر لڑائی شروع ہو گئی۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے تو آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ عبداللہ بن رواحہ یہ تو لڑنے والا کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، ایک جانور کو اگر بدبو دار کہہ دیا جائے تو کیا ہوتا، یعنی آج جو لوگ ہیومن رائٹس کے لحاظ سے یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی انسان نے کچھ کہہ بھی دیا ہے تو کیا ہو گیا ہے، تو وہاں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر جب کسی نے بدبودار کا لفظ بولا، جنگ ہوئی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے کہ جو امت سواری کا مقام جانتی ہے وہی سوار کا مرتبہ بھی پہچانتی ہے۔ اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اگلی امت کو یہ پیغام دیا کہ ریلیجیس فریڈم کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی رب ذوالجلال کے بارے میں بکواس کرے یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بکواس کرے یا آل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بولے، یہ تو بڑی دور کی بات ہے، اگر ایک جانور کی نسبت ہو جائے ہمارے آقا علیہ السلام کی طرف تو یہ امت اس کی بیادبی بھی برداشت نہیں کرتی۔ یہ بہت بڑا ڈیفرنس ہے اس وقت کی سوسائٹی میں۔ امریکہ کہتا ہے ہم ایک فری سوسائٹی بنانا چاہتے ہیں پوری دنیا کو،
کہ جس میں جو بولے جس کے خلاف بولے اس کو اجازت ہونی چاہیے، یعنی جس کے خلاف میں وہ کہتے ہیں معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کے خلاف بولے یا نبیوں کے خلاف، مذہب کے خلاف، قرآن کے خلاف، اس کو اجازت ہونی چاہیے. دوسری طرف ہمارا دین ہے کہ یہ لا تقولوا راعنا، راعنا کہنے پر بھی پابندی لگا رہا ہے، کہ جس کا ایک معنی تو صحیح تھا دوسرا غلط تھا، اور رب کو یہ بھی پسند نہ آیا کہ صحابہ اگرچہ اس کا صحیح معنی لے کے سرکار کو کہتے ہیں راعنا کہ محبوب آپ ہماری رعایت فرمائیں، کہ جو کچھ آپ نے ارشاد فرمایا ہمیں پہلے وہ لکھ لینے دیں پھر آگے بولیں، چونکہ دوسرا معنی چرواہے والا لے کے منافق توہین کرتے تھے تو رب ذوالجلال نے قرآن میں وہ لفظ بول کے جائز معنی مراد لینا بھی اس پر پابندی لگا دی. اب یہ بہت زیادہ فاصلہ ہے ہمارے دین میں اور اس وقت جو ویسٹ کی دنیا ہے، یورپی یونین، ان کے لحاظ سے. اور پھر المیہ یہ ہے کہ اس وقت عسکری برتری ہو یا دیگر معاملات ہو، مسلم حکمران ان کے سامنے لیٹے ہوئے ہیں مغربی دنیا کے سامنے، یہاں تک کہ عرب حکمران ہوں یا عجم کے، ایسی صورتحال میں یہ فریضہ ناموس رسالت کے تحفظ کا یہ مزید اہم ہو گیا ہے. اور اس کے لحاظ سے ہر وقت امت کا جو مزاج ہے وہ اس قدر بھرپور غیرت کا ہونا چاہیے کہ ویسٹ تک جو رپورٹ جائے وہ یہ سمجھے کہ جو کچھ بھی ہو جائے یہ مسلمان باقی مسئلوں میں تو غافل ہو سکتا ہے مگر تحفظ ناموس رسالت میں غافل نہیں ہو سکتا. چونکہ ہمیشہ سے اس سلسلہ میں امت کی آزمائش ہوئی اور امت نظریہ تعظیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیشہ پاس ہوتی رہی. حدیبیہ میں جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، ارد گرد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے، عروہ بن مسعود قریش کے سفیر کی حیثیت سے آئے، اس وقت کٹر مشرک تھے اور مشرکین کے وکیل تھے. کافی دیر انہوں نے دیکھا کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کو جو نبی مانتے ہیں، نبی مان کے انہیں کیا مانتے ہیں، کس طرح ان لوگوں پہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے. تو وہ دیکھنے کے بعد عروہ بن مسعود جب واپس لوٹے ان کے اندر ایک ایمان لانے کی تحریک پیدا ہو چکی تھی. انہوں نے جا کر قریش مکہ کو کہا وفدت علی الملوک وفدت علی قیصر وکسریٰ والنجاشی واللہ ان رأیت ملکا یعظمہ اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد محمدا صلی اللہ علیہ وسلم. عروہ بن مسعود نے قریش سے کہا، خلاصہ یہ تھا کہ ان سے لڑنا مشکل ہے، بادشاہوں سے لڑا جا سکتا ہے مگر جنہیں میں دیکھ کے آیا ہوں وہ نبی ہیں. قریش تمہارا خیال غلط ہے، تم کہتے ہو کہ برادری کا ایک بندہ تھا تو وہ دوسری جگہ جا کے بادشاہ بن بیٹھا ہے اور اس نے فوج بھرتی کر لی ہے اور ہم اس طرح ان کا مقابلہ کریں گے. تو یہ سوچ تمہاری غلط ہے، نبی اور ہوتے ہیں بادشاہ اور ہوتے ہیں. میں بادشاہوں کے درباروں میں بھی گیا ہوں تو واقعی عروہ بن مسعود اس وقت کے ایک جہاں دیدہ انسان تھا. کہا وفدت علی الملوک وفدت علی قیصر وکسریٰ والنجاشی، یہ تین بڑی حکومتیں اس وقت. کہا میں قیصر کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں کسریٰ کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں نجاشی کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں صرف مکہ مکرمہ کے ماحول سے واقف نہیں، میں نے دنیا دیکھی ہوئی ہے.
ساری بڑی بڑی حکومتیں دیکھی ہوئی ہیں. یہ اس وقت کے اپنے گھمنڈ کی وہ سپر پاورز تھی کیسر و کسرا کی حکومتیں. تو عروہ بن مسعود نے کہا کہ جس دن سے مدینہ دیکھ لیا ہم ساری بہاریں بھول گئے. قریش حیران رہ گئے کہ بڑے بڑے درباروں میں جا کر عروہ متاثر نہیں ہوا. کیسر کے دربار میں سونے کی کرسیاں, قیمتی قالین, ادھر پتوں کے بچھونے, اینٹوں کے سرانے. حدیبیہ میں کیا دیکھا عروہ بن مسعود نے کہ آج لگتا ہے کہ دل وہی چھوڑ آیا ہے. پوچھا کیا ہے, کس چیز کو تم نے دیکھا؟ کہتا وفدت علی الملوک, وفدت علی کیسر و کسرا و النجاشی. میں سارے درباروں میں گیا ہوں, واللہ خدا کی قسم ہے, ان رئیت مالکین یعظمہ اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میری آنکھ نے کسی بادشاہ کے دربار میں اس کے درباریوں کی طرف سے اس بادشاہ کی ایسی تعظیم نہیں دیکھی جیسی تعظیم صحابہ اپنے نبی کی کرتے ہیں. ایک کافر دماغ نے انالیسس سے بات ڈھونڈی کہ ہم نے ان سے لڑنا ہے تو ان کا اپنی قیادت سے کتنا پکا تعلق ہے. تو انہوں نے کہا کہ وہاں بادشاہوں کی جو فوج ہوتی ہے وہاں بھاگ جانا اور چھپ جانا اس طرح کی صورتحال ہو سکتی ہے, لیکن اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح میں دیکھ کے آیا ہوں یہ جان مار دیں گے مگر محبوب کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. قریش مکہ نے کہا کہ یہ جو تم کہتے ہو وہ تعظیم کرتے ہیں. تعظیم عربی زبان کا لفظ ہے اور ہم اردو میں بھی بولتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ یہ بچہ اپنے والدین کی تعظیم کرتا ہے, یہ اپنے استاد کی تعظیم کرتا ہے. اور ہمارے ہی عرف میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی اور کی تعظیم کریں تو شرک ہو جاتا ہے. یہ بھی ایک مسئلہ تعظیم کا بھی اختلافی بنا ہوا. لیکن ادھر تعظیم ہی کو دیکھا مشرک نے تو شرک ٹوٹ گیا. تعظیم نبی کو دیکھا. حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ بھی پڑھا, صحابی بھی بنے, پھر منصب شہادت بھی پایا. اب ان کے دل میں جو فرق نظر انہیں آ رہا تھا, انہوں نے قریش مکہ کو کہا کہ بادشاہوں کی ایسی تعظیم کوئی نہیں کرتا جیسی تعظیم صحابہ اپنے نبی علیہ السلام کی کرتے ہیں. اب یہ معیار ہے آج ہمارے لیے بھی کہ تعظیم تعبدی جس میں کسی کی عبادت ہو وہ صرف اللہ کی ہے, لیکن تعظیم کہ جس میں کسی کی بڑائی ہو وہ اللہ والوں کی بھی ہے. تو صحابہ اپنے نبی علیہ السلام کے بارے میں کسی کو بتانے کے لیے کہ یہ بہت بڑی ذات ہے, ہم ان جیسے نہیں ہیں, یہ ہمارے سرداروں سے بھی کہیں زیادہ اونچی شان والے ہیں, تو انہوں نے کیا مظاہرہ کیا؟ کافر نے دیکھا تو جا کے کہا قریش میں دیکھتا رہا ہوں اتنی تعظیم اتنی تعظیم, واللہ ان تنخم النبی نخامۃ الا وقعت فی کف رجل منہ فدلک بها وجهه وجلده. قریش تعظیم یہ ہے کہ کیسر نے جب تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا, اس کے درباریوں میں وزیروں میں غلاموں میں کسی نے اس کے تھوک کے نیچے ہاتھ نہیں کیا. کہ جو دنیا کو بتائے کہ یہ بہت بڑی ذات ہے کہ جس کی تھوک کی بھی ہم بےعزمی نہیں ہونے دیتے. کسرا نے تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا, نجاشی نے تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا, مگر خدا کی قسم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن جب ان کے ہونٹوں سے جدا ہوا تو ان کے صحابہ نے نیچے نہیں گرنے دیا, ہاتھوں پہ لیا, فدانا کا بیا وجہ جسے ملا اس نے چہرے پہ لگا لیا. یہ بخاری شریف میں ہے.
اب اس سے پتا چلا کہ صحابہ کے ایک عمل کا اثر کافر کو ہوا، جو کافروں کا وکیل تھا، ان کا نمائندہ تھا، ان کا سفیر تھا، اس کا کفر ٹوٹ گیا، اس کا شرک ٹوٹ گیا۔ کس وجہ سے ٹوٹا؟ اب صحابہ وہاں جو بیٹھے تھے تو ان کے اعمال صالحہ کئی طرح کے تھے، حضرت نمازیں پنج گانا پڑھ رہے تھے، تہجد پڑھ رہے تھے، ان دنوں کے اندر تلاوت کر رہے تھے۔ اگر عروہ کا کفر نہ تہجد سے ٹوٹا، نہ تلاوت سے ٹوٹا، اور نہ ان کی نماز کی وہ ادا جس پر ہماری کروڑوں نمازیں قربان ہو جائیں، پھر صاحب اسلام نے کسی کو چھٹی نہیں نماز کی، اس وقت کے مومن کی بھی شان اور آج کے مومن کی بھی شان۔ لیکن ایک کافر پر اثر کس چیز کا زیادہ ہوا؟ پانچ چیزیں جا کر انہوں نے قریش مکہ کو بتائیں، اور پانچ کا تعلق تعظیم سے تھا، اور سب سے پہلی یہ بتا رہے تھے کہ وہ اپنے نبی علیہ السلام کا لعاب دہن بھی ماتھوں پہ لگاتے ہیں، دالا کا بہا وجہ وجلدہ ہو۔ تو پتا چلا کہ اگرچہ پلرز آف اسلام میں نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکات ہے، مگر سرکار کی نسبت کے ادب میں اگر تعظیم کرتے ہوئے کوئی لعاب دہن بھی ماتھے پہ لگائے تو کافر کو ضرب لگتی ہے، اور اتنی لگتی ہے کہ شرک ٹوٹ جاتا ہے۔ اور ہمارے آقا علیہ السلام کے سامنے سب کچھ ہوا، سرکار نے روکا نہیں۔ فرما سکتے تھے صحابہ یہ ایک دشمن آیا ہوا ہے تو تم کیوں ایسا کر رہے ہو، میرا لعاب دہن ماتھے پہ لگا رہے ہو، یہ جا کے کیا کہے گا؟ اگر آج والا کچھ لوگوں کا دین سچا ہوتا تو سرکار فرماتے کہ ایسا نہ کرو۔ اگر یہ بات سچی ہوتی کہ نبی ہم جیسے ہیں تو ہم جیسوں کا تھوک تو ماتھے پہ کوئی نہیں لگاتا، یا بتاؤ کوئی لگاتا؟ اپنے جیسے کا تھوک کوئی دیکھتا نہیں، ماتھے پہ کون لگائے گا؟ اور یہاں تھوک کی بات نہیں، میں نے سمجھانے کے لیے لفظ بولا، وہ تو نخامہ ہے، گاڑا بلغمی تھوک، اور پھر میرے آقا علیہ السلام کا تھوک تھوک تو نہیں، وہ چشم رحمت کی جھاگ ہے، جب گل قدس کی پتیوں سے وہ رحمت کی جھاگ جدا ہو، صحابہ ہاتھوں پہ لیتے ہیں، ماتھوں پہ لگاتے ہیں۔ تو یہ تو سمجھانے کے لیے تھوک بولا، اب اور کسی کا تھوک یا کھنگار اس سے دیکھنے سے بھی بندہ بیزار ہو جائے، اور ادھر محبوب علیہ السلام کا لعاب دہن ماتھے پہ لگا، یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ کون روتا ہے لپٹ کے در و دیوار کے ساتھ؟ اب لعاب دہن ماتھے پہ لگایا ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم، تو کیا کوئی یہ کہے گا معاذ اللہ کہ تمام پرست لوگ تھے، بدعتی تھے، انہیں دین کی خبر نہیں تھی تو ایسا کام کر رہے تھے؟ نہیں، وہی تو وہ ہے جن اللہ فرماتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کہ قیامت تک جس نے بھی ایمان لانا ہے قبول تب ہوگا جب صحابہ تمہارے طریقے پر ہوگا، ورنہ ایمان قبول نہیں۔ تو یہ جو لعاب دہن ماتھے پہ لگایا گیا تو کیا بتایا گیا؟ کہ جن کے لعاب کی مثال نہ ہو، رسالت مآب کی مثال کیسے ہوگی؟ یہ ہے اسلام کی قوت کا اظہار، یہ ہے کفر پر دبدبا، کفر پر کپکپاہٹ، شرک ٹوٹا اور پچھلوں کو بھی جا کر ڈرایا۔ اور اگر دوسری صورتحال ہوتی کمپیریٹیولی، یہ بھی سن لیں کہ ہمارے معاشرے کے کچھ لوگ جو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے اپنا خاص قسم کا بیان کرتے ہیں، ویسے ہم سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی کی ہر گھڑی کے لیے چشمہ نور سمجھتے ہیں،
اور اس کے مطابق زندگی ہی کامیاب زندگی ہو سکتی ہے. لیکن ایک ٹولے نے توہین کے مختلف خاکوں کا نام سیرت رکھا ہوا ہے. ان کے بھی دو ہاتھ, ہمارے بھی دو ہاتھ, ان کے بھی دو قدم, ہمارے بھی دو قدم, وہ بھی بشر, ہم بھی بشر. اس سے مطلب کیا ہے کہ انہیں اتنا بڑا نہ جانو, بس بڑے بھائی جتنا جان لو, معاذ اللہ چیف آف ولیج گاؤں کے چودھری جتنا جان لو, انہیں پوسٹ مین اور ڈاکی جتنا مان لو, یہ ان کا انداز ہے. تو ہم کہتے ہیں صوفہ والوں کو دیکھو, لعابے دہن ماتھے پہ لگا کے بتا رہے تھے, چودھری صاحب کا لعاب تو کوئی ماتھے پہ لگاتا, بڑے بھائی کے دھوپ کو دیکھتا کوئی نہیں. یہ صحابہ ہیں, صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور لعابے دہن ماتھے پہ لگایا ہے تو یہ بتایا ہے کہ جن کا لعاب ہم نیچے نہ گرنے دیں ان کا لو کیسے نیچے گرنے دیں. یعنی ہماری وابستگی ان سے بڑی مضبوط ہے. اے قریش کے سفیر پچھلوں کو جا کے بتا, بادشاہوں کے فوجی اور ہوتے ہیں, نبی کے دیوانے اور ہوتے ہیں. یعنی یہ میسج تھا لعاب دہن ماتھے پر لگانے کے لحاظ سے, اور وہ میسج پیچھے گیا, اس نے اثر کیا. یہ جو حدیث ہے میں نے اس پر ریسرچ کی کہ اس میں تو بہت سے مسائل کا حل ہے. ہم جب دورہ حدیث پڑھاتے ہیں بخاری شریف میں, اس حدیث پر یہ مولانا محسن صاحب بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, دورہ حدیث میں ہمارے پاس جاتے رہے ہیں, تو اس حدیث کے اندر مسئلہ نور و بشر, مسئلہ توسل, تحفظ نموس رسالت, آداب نموس رسالت, بہت سے مسائل کا حل ہے. تو مجھے یہ تلاش تھی کہ جب اس موقع پر مشرک اپنا شرک نہ بچا سکا, یعنی ایسی وہاں پہ اسے جھلک نظر آئی تعظیم نبی علیہ السلام کی کہ مشرک کا شرک دم توڑ گیا, تو اس کو پڑھتے ہوئے بد عقیدہ لوگ اپنی بد اعتقادی کیسے بچا کے گزر جاتے ہیں. کہ جب وہ بخاری کی حدیث پڑھاتے کہ جو مذہب یہ رکھتے وہ ہم جیسے ہیں, اور ادھر صحابہ لعاب دہن ماتھے پہ لگا رہے ہیں اور وہ ہمارے امام ہیں, تو یہاں وہ اپنے شاگردوں کو کیا بتاتے ہیں, کیوں لعاب دہن لگایا. ایک دن ہم کہیں کہ کے پتو تیرے ہاتھ کا مہتاب کا نور, چاند بھی چاند بنا پا کے اشارہ تیرا, چشم ہستی صفتے دیدائے آما ہوتی, دیدائے کن میں گر نور نہ ہوتا تیرا. یعنی صحابہ لعاب دہن ماتھے پہ لگا کے شمس و قمر سے کہہ رہے, بتاؤ تمہارا نور زیادہ ہے یا ہمارا نور زیادہ ہے. تو میں نے علماء نجد کا ایک بہت بڑا سربراہ ہے محمد بن صالح عثیمین, اس کی جو بخاری کی شرح ہے عربی میں وہ بڑی, اس نے کہا کہ اصل یہاں صحابہ یہ کام پہلے نہیں کرتے تھے کہ کوئی دلیل بنا لے اس کو, یہ مخصوص پس منظر میں انہوں نے کیا. اب یہ ساری گفتگو اس کی اپنی گھڑی ہوئی ہے, اس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں کہ دیگر مقامات پر تو صحابہ نے کیا. حدیث بتانے ہیں من لم يسر منه اخذ من بلد يد صاحبه, کہ ہمارے آقا علیہ السلام جب وضو فرما رہے تھے تو پانی لگا ہاتھ سے نیچے ٹپکنے لگا, صحابہ نے نیچے ہاتھ کر لیے. جب نیچے ہاتھ کیے تو اب لوگ زیادہ ہیں پانی تھوڑا ہے, تو عشق خود بڑھ گیا کہ جن کو نہیں ملا وہ کیسے سینے ٹھنڈے کرے. بخاری میں ہے من لم يسر منه آخذ من بلد يد صاحبه, کہ جسے نہیں ملا اس نے اس ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رگڑ لیا کہ جہاں سرکار کے ہاتھ سے لگا ہوا پانی کا قطرہ گرا تھا. یہ صحابہ کی بات ہے, بدعتوں کی نہیں. تمہارا وہ کہتا ہے کہ چونکہ ایک دشمن نبی آیا تھا اور وہ بے مسئول, تو صحابہ نے فیصلہ کر لیا کہ کچھ کاروائی تو ہم بھی کریں. سرکار کا دربار ہے,
بول سکتے نہیں. تو کچھ ایسا عمل ہمارا ہونا چاہیے کہ جس کی وجہ سے اس آیت میں کافر کو پتا چلے کہ ہمارے نبی علیہ السلام کی شان کیا ہے. کہ ہم جو ان کی برادری کے بظاہر لوگ ہیں, جو قریش کے سردار بیٹھے تھے وہاں پر, حضرت عمر, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان غنی تو مذاکرات کے لیے گئے بیٹھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ اسے پتا چلے کہ ہم اپنے طور پر عرب دنیا کے سردار ہیں مگر ان کے ہم غلام بن کے بیٹھے ہیں اور ان کا لعاب دار بھی ہم اپنے ماتھے پہ لگا رہے ہیں. یہ وہ نجد کا شیخ الحدیث کہتا ہے کہ وہ اور کوئی فیض نہیں لینا چاہتے تھے, ان کا بس ایک ہی مطلب تھا کہ دشمن نبی کا دل جلایا جائے. یعنی ہم تو فیض کے مختلف قسمیں ثابت کر رہے تھے, اس نے کہا نہیں نہیں فیض وغیرہ نہیں, نہ ہی پہلے کرتے تھے. اس دن شروع کیا کہ دشمن نبی کا دل جلایا جائے. ہم نے کہا کہ یہ بہت اچھی بات ہے جو تم نے بھی تسلیم کر لی کہ صحابہ کی سنتوں میں سے ایک سنت یہ ہے کہ دشمن نبی کا دل جلایا جائے. دشمن نبی کا دل جلایا جائے. اب آج جس وقت دشمن نبی کا دل جلانا, ہم اس شعبے کو دیکھتے ہیں, یہ بڑی گہری بات ہے, کسی کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں. دشمن نبی کا دل کیا نماز سے نہیں جل رہا تھا؟ آج جب ہم کہیں کہ دشمن نبی کا دل جلانا ہے, لوگ کہتے ہیں نماز پڑھ کے جلا لو, داڑھی رکھ کے جلا لو, امامہ باندھ کے جلا لو. میرا اتفاق ہے اس سے بھی جلتا ہے, لیکن وہ سارے داڑیوں والے ہی بیٹھے تھے حدیبیہ میں, امامے والے تھے, نماز والے تھے, روزے حج زکات والے تھے. انہیں کیوں ضرورت پیش آئی کہ دشمن نبی کا دل جلانے کا جدا شعبہ بنایا جائے جس سے زیادہ چلے؟ اب یہ تو تم مانتے ہو نا کہ ان سے بڑھ کے نمازی کون ہوگا, ان کی نورانی داڑیوں سے خوبصورت داڑھی کس کی ہوگی, ان کے سر پہ امامے کی چمک سے بڑھ کے امامہ کس کا ہوگا؟ یہ سب کچھ ہوتے ہوئے انہوں نے کہا ہم ایک نیا شعبہ ایجاد کریں. امامہ سنت ہے ان کی, داڑھی سنت ہے آپ کی, اس کے اندر شریعت کا حکم ہے کہ ہم ان کی اقتداء کریں, لیکن لعاب دہن ان کی بشریت سے پیدا ہوا ہے اور ہم نے عالم کفر کو بتانا ہے کہ تمہاری بشریت اور ہے, ان کی بشریت اور ہے. بہرحال لعاب دہن ماتھے پر لگا کر ایک نیا شعبہ صحابہ نے بنا دیا اپنے طور پر, اور سرکار نے منع نہیں کیا تو پھر تصدیق بھی ہو گئی. اب صحابہ نے جو شعبے اپنائے آج سارے ہمارے پاس اللہ کے فضل سے موجود ہیں. وہاں حافظ تھے یہاں بھی حافظ, وہاں قاری تھے یہاں بھی قاری, وہاں فقہا تھے یہاں بھی فقہا, وہاں محدثین تھے یہاں بھی محدثین. ہاں ہمیں اعتراف ہے اس وقت کا قاری آفتاب جیسا, ہمارا قاری ایک چراغ جیسا, وہ بھی نمازی یہ بھی نمازی, وہ بھی حاجی یہ بھی حاجی, زکات وہاں بھی ہے زکات دینا یہاں بھی ہے, سارا دین اس کی جتنے اوپر خانے ہیں صحابہ کے نیچے ہمارے بھی اتنے ہی ہیں. ایمان مجمل ہو, ایمان مفسر ہو, یہ نہیں کہ احمد آباد کا کوئی مسلمان جو ہے تقدیر پہ ایمان نہ رکھتا ہو, آخرت پہ ایمان نہ رکھتا ہو, فرشتوں پہ ایمان نہ رکھتا ہو. 15ویں صدی ہے اگرچہ, لیکن ہر ان پڑھ بھی یہ ایمان تو ضرور رکھتا ہے. لیکن دشمن نبی کو جلانے کے لیے صحابہ کا جو شعبہ تھا, آج ہم
ہمارے پاس وہ مٹیریل مقدس نہیں، وہ لعاب دہن نہیں کہ ہم بھی ماتھے پہ لگا کے چلتے اور ہم بھی انہیں اپنے جیسا کہنے والوں کا دل جلاتے، ہم بھی گستاخانہ فلمیں بنانے والوں کا دل جلاتے، مگر لعاب دہن ہمیں میسر نہیں، تو پھر کیا یہ پیپر ہمارا ختم ہو گیا ہے؟ کیا دشمن رسول ختم ہو گیا ہے؟ آدائے رسول علیہ السلام دنیا میں نہیں رہے؟ نہیں، وہ تو اعلانیہ توہین کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ تو ہمارا آئین ہے، فریڈم آف سپیچ ہے، ریلیجیس فریڈم ہے، فری سوسائٹی ہے، ہم کریں گے ایسے۔ تو دشمن جب ہے تو پھر آج ہم ان کا دل کیسے جلائیں؟ وہ بدلہ لینا، سر کاٹنا، وہ تو ایک فخر اور بہت بڑی سعادت کا موقع ہے، لیکن ہم وقت خاص سہریوں کے اندر کی امت بتا رہی ہو کہ دشمنوں دیکھو ہم بھولے نہیں ہیں، ہمارا پیار دیکھو، ہم آج بھی کسی اور کی طرف نہیں دیکھتے، ہم انہی کی روح زیبا کو دیکھ رہے ہیں۔ ہمارے پاس لعاب دہن نہیں کہ ایسا موقع کہ جب پورا کفر کیمرے لگا کے بیٹھا ہو کہ اس سال پتا چلتا ہے کہ پچھلے سال کے مقابلے میں ان کی حرارت زیادہ ہے یا گھٹ گئی ہے، تو یہ آمد مصطفیٰ علیہ السلام کے موقع کا چراغاں، یہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صحابہ کے لعاب دہن ماتھے پہ لگانے والے شعبے کے لحاظ سے آج ہمارے پاس قائم مقام شعبہ ہے، اور یہ ثابت ہے تجربے سے کہ دشمن کا دل جلتا ہے، تو اگر لعاب دہن سے جلا تھا تو ادھر جب 12 ربیع الاول شریف کو گھر گھر، نگر نگر، بستی بستی، شہر شہر چراغہ ہوتا ہے تو دور بیٹھا دشمن وائٹ ہاؤس میں جلتا ہے کہ ہم نے تو خاکے بنائے تھے کہ یہ پیچھے ہٹ جائیں گے، مگر یہ رپورٹ تو بتا رہی ہے کہ شہر تو کیا دیہات کی ہر گلی بھی سجی ہوئی تھی۔ اب یہ چیزیں وہ نوٹ کرتے ہیں، ہر سال ہر سال ہمارے چھوٹے چھوٹے جلسے تک ساری ڈاکومنٹری اس کی ان تک جاتی ہے کہ امت پاکستان میں کیا کر رہی ہے، امت مصر میں، شام میں کیا کر رہی ہے، ان تک یہ باتیں سب جاتی ہیں۔ تو ادھر لعاب دہن ماتھے پہ لگا کر دشمن کا دل جلایا، ادھر سنی نے سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے دشمن کا دل جلا رہا۔ لہذا اور کوئی دلیل نہ بھی ہو تو کم از کم اس دلیل کے سامنے منکر کو جھک جانا چاہیے کہ جب دشمن خاکے بنا رہے ہو کہ یہ ان خاکوں کو دیکھ کے متنفر ہوں اور معاذ اللہ سرکار کی حسن پہ حملے کر رہے ہوں، سرکار کے کردار پہ حملے کر رہے ہوں، تو اب اس موقع پر خصوصی طور پر اظہار کی ضرورت ہے۔ اب دیوار بے جان ہے، بلڈنگ بے جان ہے، کوٹھی بے جان ہے، لیکن اس پہ لگی ہوئی لائٹنگ وہ ایک ترجمان ہے،
कुछ लोग कहते हैं बेजान ईंटों पे ये चरागाह का फायदा क्या होगा, ईंटे तो है ही बेजान, तुम्हारे चरागाह से उसे क्या फायदा होगा। तो मैं कहता हूं हदीस से साबित है, तबस्सुम का फी वजह अखी का सदका। लोग कहते हैं कि इससे तो अच्छा था कि तुम सदका कर देते, गरीब को खिला देते, कपड़ा देते। हम कहते हैं बिल्कुल वो बातें ठीक हैं अपनी जगह, उससे इनहिराफ नहीं, उसका एहतमाम होना चाहिए, मगर ये भी तो सरकार ही ने फरमाया तबस्सुमों का फी वजह अखी का सदका, कि अगर अपने भाई को तुम मुस्करा के मिलो ये भी सदका है। ये क्यों सदका? क्या मुस्कराने से उसने प्लेट चावल खा लिए? क्या तुम मुस्कराए हो तो उसे कपड़े मिल गए हैं? क्यों सदका बना? तो हदीस बताती है सदका इसलिए बना कि जब तुम्हारा भाई तुम्हें मुस्कराते वक्त मिलते वक्त मुस्कराया, उसके छोटे से होंठों पर हल्की सी मुस्कराहट ने तुझे बताया कि मेरा भाई गमगीन नहीं खुश है। मुस्कराहट ने तर्जमानी की और उस तर्जमानी से तुम भी खुश हो गए कि मुझे तशवीश थी भाई की कि पता नहीं कितना सदमा होगा इसको, लेकिन वो तो मैंने मुस्कुराता देखा है तो मेरी तबीयत भी बाग बाग हो गई है। छोटे से होंठों पर हल्की सी मुस्कराहट एक तर्जमानी कर गई कि भाई खुश है, अगरचे इस वजह से खुश हो कि कारोबार अच्छा है, इस वजह से खुश हो कि रब ने बेटा दिया है। उधर इतनी मुस्कराहट भी सदका बन गई, इधर तेरे पूरे मकान पे लगी हुई लाइटिंग जो गुजरने वाले को बता रही है खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की, वो छोटी सी मुस्कराहट जो दुनिया की खुशी बताए और सदका बन जाए, तो ये इतनी बड़ी मुस्कराहट जो के दीनी खुशी बताए और इससे नबी के आशिक खुश हो जाए, कि ये घर भी किसी मुनकर का नहीं आशिक नबी का है। इसके अंदर एक पैगाम है और वो सदका पता क्या होता है, सदका तो तुत्फियो गद बर रब। हमारे आकर इसना फरमाते हैं सदके में इतनी पावर है कि सदका रब के गुस्से को बुझा देता है, सदका अल्लाह के गुस्से को बुझा देता है। तो इस बुनियाद पर नीयत सही होनी चाहिए, उसमें रिया ना हो। नीयत यह है कि हमने दुश्मन नबी का दिल जलाना है और काम जो है वो शरीयत से टकरा ना रहा हो, उसके अंदर कोई शरीयत की खिलाफवर्जी ना हो, ऐसा कोई खिलाफ शरा काम करके कोई कहे कि मैं मिलाद बना रहा हूं तो हमारी शरीयत उसको इजाजत नहीं देती। दुश्मन का दिल जलाए लेकिन सरकार को भी उसमें गुस्सा ना आए। दुश्मन का दिल जलाए अगरचे बजाए सिर्फ मुबाह काम था, शरीयत में उसका हुक्म भी नहीं आया था, सिर्फ मेरिट पर जायज ही बन रहा था, एक ना जायज फिर मुस्तहब फिर सुन्नत फिर वाजिब फिर फर्ज, वो मेरिट में महज जायज ही बन रहा था, लेकिन नियत जब की दुश्मन नबी का दिल जलाने की तो रब ने उसके अमले साहले की सनद कुरान में जारी फरमा दी। अमले साहले नेक अमल, आयत करीमा पढ़ के मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूं। आमाले सालेहा, ये लफ्ज़ तो तुम सारे सुनते रहते हो, नेक काम, अमले साले नेक काम। तो कुरान मजीद में सारे नेक कामों की बाई नेम लिस्ट नहीं है, कुछ बाई नेम है और कुछ इजमालन अलामतों के जरिए से रब ने करोड़ों आमाले सालिहा की लिस्ट दे दी है। नमाज, रोजा, हज, ज़कात, पड़ोसी का हक, वालिदैन का हक,
غریب مسکین کو کھانا کھلانا، اس طرح کی چیزیں ہیں. اور کچھ ایسے ہیں وہ اصول ذکر ہیں، آگے اس میں ایک ایک اصول میں کروڑوں اعمال صالحہ ہیں. مثال کے طور پر آج ایک بندہ جو ہے اس کا گھر رابطہ نہیں ہو رہا، اس کے موبائل میں پیسے نہیں ہیں، تو آپ نے اپنے موبائل سے اس کی کال کروائی. یہ عمل اگر ہم قرون اولا میں ڈھونڈیں کہ بذریعہ موبائل کسی کا گھر رابطہ کروانا، تو جب موبائل ہی نہیں تھا تو یہ عمل کہاں ہوگا. اب یہ عمل صالح ہم قرآن کے اصول سے ثابت کریں تو رب ذوالجلال نے جو عمل صالح کی لسٹ ایک آیت میں جاری کی، اس میں اللہ نے فرمایا کہ جس اچھے کام سے بھی دشمن نبی کا دل جل جائے، میری طرف سے اس کام پر ثواب کھڑا ہو جاتا ہے. شرط یہ ہے کہ دشمن نبی کا دل جلے قرآن میں. اور اگر آج جس طرح لبرل لوگ کہتے ہیں کہ کسی کے جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچنی چاہیے، دل جلنا تو بڑا آگے جا کے ہے ٹھیس پہنچنے سے. دل جلے دشمن نبی کا، اللہ فرماتا ولا یتقون موت یغیظ الکفار ولا ینالون من عدو نیلا الا کتب لہم بہ عمل صالح. جس جگہ صرف قدم اٹھا کے رکھنے سے، چلنے سے دشمن نبی کا دل جل جائے، صرف قدم اٹھا کے رکھنے سے، کہ وہ جگہ ایسی ہے، وہ موقع ایسا ہے، وہ موقع ایسا ہے 12 ربیع الاول شریف کا، کہ قدم رکھنے سے، قدم اٹھانے سے ویسٹ کے شیطانوں کے دل جل رہے ہیں. وہ موقع ایسا ہے تحفظ ختم نبوت کے دھرنے کا، کہ وہاں بازو لہرانے سے دشمن نبی کا دل جل رہا ہے. اللہ فرماتا ہے یہاں ہم ایک ایک کر کے کروڑوں کام نہیں لکھیں گے، بس جہاں شرط پوری ہوگی کہ دل جلتا جائے دشمن نبی کا، جس کام سے بھی جل گیا وہ کام ہی ہمارے قرآن کا مطابق عمل صالح ہوگا. یا تو یہ کہو کہ لائٹنگ سے، میلاد منانے سے، محافل میلاد کی نکاح سے دل جلتا نہیں کسی کا، تو یہ تو جن کا جلتا ہے ان سے پوچھو کہ کتنا جلتا ہے. اور ہم تو نکلے ہیں ان کمینوں، گستاخانہ خاکے بنانے والوں اور اس کی نمائشیں لگانے والوں کے دل جلانے کے لیے. اور اگر کسی محلے دار کا بھی ساتھ ہی جل جائے تو یہ پھر ہمارا تو کوئی قصور نہیں. ہم تو ان شیطانوں کا دل جلانے نکلے ہیں، اور اگر بیچ میں کسی محلے دار کا بھی جل جائے تو اس کا اپنا قصور ہے کہ اس کا مزاج ان کے ساتھ کیوں ملتا ہے جن کو شان نبی سے تکلیف ہوتی ہے. تو قرآن کہہ رہا ہے، ادھر صحابہ کا عمل ہے، اسی پر یہ آیت نازل ہوئی تھی کہ صحابہ لعابِ دان ماتھے پہ لگا رہے ہیں، اس سے دشمن کا دل جلا ہے. فرماتا رب نوٹ کرو یہ بھی عمل صالح ہے، دشمن نبی کا دل جلانا. اور ہم مجبور ہیں کہ لعابِ دان ہے نہیں، اب وہ خصوصی کام جس کا تعلق صرف ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے کہ سرکار تشریف لائے ہیں، سرکار کی آمد ہے، سرکار کی وجہ سے خوشی ہے، سرکار کا نعرہ بلند ہو رہا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا جلوس ہے. تو یہ خصوصیت سے دشمن بھی دیکھ رہا ہے کہ 12 نبی الاول شریف کو پاکستان میں کن کے گھر ماتم ہے اور کن کے گھر چراغاں ہیں، کیونکہ ادھر لسٹ بڑھ رہی ہے کہ کون ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں وقت پر اور کون ممتاز قادری بن جائیں گے. اس بنیاد پر اپنے لیے بھی بھلا ہے. اشرف علی تھانوی نے
اپنی کتاب میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں لکھا. میرے پاس وہ موجود ہے, عام آج وہ نہیں ملتی. اس نے کہا کہ میں نے جو نشر الطیب لکھی تھی, سیرت کے بارے میں اس کی کتاب ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کے بارے میں, کہتا ہے کہ تھانہ بھول میں جب میں وہ کتاب لکھ رہا تھا تو عجیب واقعہ ہوا کہ جس دن میں کتاب میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ شان لکھتا تھا اس دن شہر میں کوئی بھی نہیں مرتا تھا. مرض طاعون کا تھا, طاعون بڑا مہلک. جس دن میں چند لائنیں لکھتا تھا اس دن اسرائیل چھٹی کر جاتا تھا, اور جس دن میں نہیں لکھتا تھا پانچ سات بندے مر جاتے تھے. کہتا ہے پہلے تو میں اس کو اتفاق سمجھتا تھا, بائی چانس ہوتا ہے, ورنہ رب نے ازل سے سب کی ڈیٹیں فکس کی ہوئی ہیں. آیا ہوا اسرائیل کو اسرائیل کوئی نہیں واپس لوٹا سکتا, تو میں یہ سمجھتا رہا کہ یہ بائی چانس ہوتا ہے کہ جس دن میں شان رسول علیہ السلام لکھتا ہوں تو میرے ان لفظوں سے پورے شہر کی مشکل حل ہو جاتی ہے. کہ موت والی مشکل, کہ فرشتہ کہتا ہے یہاں ہم نے کسی کو نہیں معلوم, اور جب میں چھٹی کرتا ہوں فرشتہ آ جاتا ہے اور لوگ فوت ہو جاتے ہیں. پہلے تو میں سمجھتا رہا کہ یہ اتفاق ہے, لیکن پھر مجھے پتا چلا کہ یہ ذکر نبی کی برکت ہے. یہ لکھا اس نے اپنی کتاب. تو جن کا نام لکھنے سے مشکل حل ہو تو بولنے سے کیوں نہیں حل ہوگی. کہتا کہ آج پھر مجھے خط آ رہے ہیں کہ طاعون کا مرض بڑھ گیا ہے, طاعون کا مرض بڑھ گیا ہے. تو میں ہر طرف جواب یہی دے رہا ہوں کہ جہاں بھی طاعون ہے وہاں نشر الطیب پڑا کرو, طاعون بھاگ جائے گا. نشر الطیب سرکار کے فضائل کی کتاب. تو نشر الطیب کیا صحابہ پڑھا کرتے تھے مشکل کشائی کے لیے؟ تو نشر الطیب پڑھنا مشکل کشائی کے لیے اگر جائز ہے تو ذکر حبیب کیوں مشکل کشائی کے لیے جائز ہے؟ اللہ تعالی ہم سب کو اس عظیم مسلک پر قائم رہتے ہوئے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور رب ذوالجلال ان تمام نوجوانوں کو جنہوں نے محنت کوشش کی اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے.